खुदा करे कि मेरी अर्ज़ पाक पर उतरे वो फ़स्ल गुल जिसे अंदेशाए ज़वाल ना हो। खुदा करे मेरे हर एक हमवतन के लिए हयात जुर्म ना हो, ज़िंदगी वबाल ना हो। ख़वातीनो हज़रात, हम सियासत की बिसात की चालों का ज़िक्र कर रहे हैं। आप देखिए कि आज मेरे पास बहुत इम्पॉर्टेंट 2 इंटरनेशनल लेवल की ख़बरें हैं जो आज के व्लॉग में आपको मैं दूँगा। सबसे पहली बात तो ये है कि इमरान खान साहब ने पहले मशरूत मुज़ाकरात का अंदिया दिया और पीडीएम को कहा कि ठीक है, हम आपसे मुज़ाकरात के लिए तैयार हैं, लेकिन उसकी सबसे पहली शर्त ये है कि आप इलेक्शन की डेट अनाउंस करें। अच्छा, अब इस अनाउंसमेंट के बाद एक मिक्सचर सा जो है वो सामने आया और उसके बाद पीडीएम की जमातों ने कुछ प्रेस कॉन्फ्रेंसेस की और उस प्रेस कॉन्फ्रेंस में ख़ास तौर पे साद रफ़ीक और राना सनाउल्लाह ने जो प्रेस कॉन्फ्रेंस की, उसमें उन्होंने बड़े तज़हीक आमेज़ अंदाज में जो है वो इमरान खान साहब को मुखातिब किया। और कल रात इमरान खान साहब ने कहा कि जी हमने कोई मुज़ाकरात की पेशकश जो है वो अब नहीं है। उसकी रीज़न क्या है? आपको मैं अंदर की बात बताता चलूँ और कल इस पे मैंने ट्वीट भी किया और ग़ालिबन अगर आपने नहीं किया तो अब मेरा ये नीचे ट्विटर का अकाउंट चल रहा है, उस पे वो ख़बर मैंने ट्वीट किया। ख़वातीनो हज़रात, चूँकि खोटे लोग हैं, ये जो पीडीएम की पार्टीज़ हैं, ये खोटे लोग हैं। उसकी रीज़न ये है कि इन्होंने अंदर-अंदर जिस तरह जनरल आसिम मुनीर का रिटेंशन का मामला था और ये कहा जा रहा था कि वो जा रहे हैं और उनके 2 दिन बाकी रह गए हैं और शायद वो आर्मी चीफ ना बन सकें, तो इन्होंने अंदर ही अंदर एक करारदाद मंज़ूर कराई गई और उस पे जो है वो काम शुरू हुआ। बिल्कुल इसी तरह हमारे पास मुसद्दिक़ा ज़राए ये बता रहे हैं कि इस वक़्त पीडीएम की जमातें, आपको पता है उसमें आसिफ अली ज़रदारी का दिमाग भी मौजूद है, उसमें पीडीएम के बाकी लोगों भी जो हैं वो बैठे हैं और सब जो हैं वो साज़िशी ज़ेन जो हैं वो इकट्ठे हुए हैं पीडीएम की 13 जमातों में। अब इन्होंने फ़ैसला ये किया कि एक तो ये है कि हम अक्टूबर 2023 तक जो है वो ये मामला चलते रहेंगे, हमने इलेक्शंस नहीं करवाने और अक्टूबर के बाद आइन में कुछ ऐसी शिकें मौजूद हैं जिनसे गुंजाइश निकाली जा सकती है मज़ीद 6 माह की। इनका इरादा ये है कि ये अक्टूबर के बाद वो 6 महीने की मज़ीद गुंजाइश निकालें और फिर अगले मार्च और अप्रैल 2024 में जो है वो इलेक्शंस की तरफ लेकर जाएं। लेकिन ये एक सुहाना ख्वाब तो हो सकता है पीडीएम के लिए, क्योंकि इमरान खान साहब मुसलसल उन्होंने लॉन्ग मार्च रोका बहुत सी वजूहात की बिना पर और ख़ास तौर पर इस वजह से क्योंकि वो मुहिब्बे वतन है, पाकिस्तान का दर्द रखते हैं। वो पाकिस्तान को किसी ऐसी सिचुएशन से दो चार नहीं करना चाहते जिसका नुकसान के पाकिस्तान की ऑलरेडी मईशत गिर रही है, तो एक ऐसे पाकिस्तान को कि जिसको ऑलरेडी बहुत ज़्यादा नुकसान हो रहा है। पाकिस्तान के साथ जोकर्स जो हैं वो पाकिस्तान की इकॉनमी के साथ खेल रहे हैं। मिफ्ता इस्माइल और मिफ्ता इस्माइल के बाद इसहाक डार आपस में उनका वो पंजाबी में कहते हैं इट कुत्ते दा वैर जो है वो शुरू हो गया है और दोनों एक दूसरे को जो है खुद को वो जो है ईंटें करार दे रहे हैं, यानी खुद को ईंट कह रहे हैं। अब ख़वातीन हज़रात, इस सारे सीन में बहुत सारे राज जो हैं वो भी अफ़शा हो रहे हैं। आप ये देखिए कि एक तैयारे का जिक्र हो रहा है कि जिसमें ब्रीफ केस गए डॉलरों से भरे हुए, और ये कल शाहीन सहबाई साहब ने कल रात ट्वीट भी किया कि उसमें कितने लाख डॉलर, कितने करोड़ डॉलर जो हैं वो पाकिस्तान से स्मगल किए गए। 2 बैग कुछ किसी एक के थे और फिर उसके अलावा किसी एक सियासी पार्टी की एक पूरी फैमिली गई और उनके 3 बैग्स भी नोटों से भर के बाहर गए। ख़वातीन हज़रात, ये पाकिस्तानी सियासत के तारीख के वो गिद्ध हैं जिन्होंने पाकिस्तान को मुसलसल नोचा है, पाकिस्तान को ज़ख्मी किया है, लेकिन उसके बावजूद जो है वो इनकी प्यास जो है वो ठंडी नहीं हो रही। इमरान खान इन्हीं गिद्धों के ख़िलाफ़, इसी निज़ाम के ख़िलाफ़ जो है वो आवाज़ बुलंद किए हुए हैं कि हमें अगर पाकिस्तान को मुस्तकबिल में हमने ताकतवर देखना है तो हमने अपने अंदर से गंदी मछलियों का जो है वो अब हमें खात्मा करना होगा। अब गंदी मछलियों का खात्मा तो ख़वातीनो हज़रात हो रहा था। अब मैं अपनी उस इंपॉर्टेंट खबर की तरफ आ रहा हूं जो आपके साथ आज शेयर करनी है। इमरान खान साहब हंगामी तौर पर रशिया गए। जिस दिन रशिया पहुंचे उस दिन यूक्रेन की जंग वहां पर शुरू हो रही थी और यूक्रेन की जिस वक्त इमरान खान रशिया गए तो एक उनको वेलकम भी पुतिन ने बहुत खूबसूरत अंदाज से किया। ख़वातीन हज़रात, थोड़ा सा मैं आपको बैक पे लेके जाऊंगा कि
عمران خان کی ملاقات سے چند دن پہلے، غالباً 2 یا 3 دن پہلے، فرانس کے صدر میکرون کی بھی ملاقات ہوئی تھی رشیا میں پوٹن کے ساتھ، لیکن اس کی تصویریں جو ہیں وہ پوری دنیا میں تماشا بنی کہ ان کے بیچ 1 کلومیٹر کی تقریباً اتنی بڑی ٹیبل رکھی گئی کہ یہ ایک جسچر تھا رشیا کی طرف سے فرانس کو کہ وہ کلوز بیٹھ کے بات نہیں کرنا چاہتی، کیونکہ فرانس آپ کو پتا ہے کہ نیٹو کا جو ہے بہت پاورفل ایلائی ہے، اور یہ کہا یہ جا رہا ہے جو پرو رشین بلاکس ہیں یا چائنا ہے یا باقی جو ممالک ہیں جو اینٹی امریکنز ہیں، وہ یہ کہتے ہیں کہ فرانس نے بہت اگنائٹ کیا ہے اس معاملے کو۔ عمران خان صاحب رشیا گئے اور اس کی قیمت ان کو اپنی حکومت کی صورت جو ہے وہ دینی پڑی۔ خواتین و حضرات، ایک بہت اہم ڈیولپمنٹ ہوئی، اور بہت اہم ڈیولپمنٹ اب آپ کو اس کو سمجھنا ہے اور دیکھنا ہے۔ جنرل باجوہ جب تک تھے ہم بالکل امریکہ کی گود میں بیٹھے ہوئے تھے۔ عمران خان کے رشیا کے دورے کے بعد یہ کہا گیا کہ یہ پرو رشین بلاک میں جانے کی پاکستان اب کوشش کر رہا ہے، اور امریکہ نے پاکستان سے کہا کہ جی آپ کو عمران خان کو ہٹانا پڑے گا۔ عمران خان کو ہٹایا گیا اور وہ تمام کام کیے گئے جو امریکہ جو ہے وہ سفارتی سطح پر امریکہ چاہتا تھا۔ خواتین و حضرات، 3 ہفتے پہلے خبر یہ ہے کہ 3 ہفتے پہلے ایک قائم مقام سیکرٹری خارجہ رشیا گئے، روس گئے، وہاں پہ 6 ملکی مذاکرات ہوئے، 3 ملکوں کے مذاکرات ہوئے جس میں پاکستان، رشیا اور افغانستان شامل تھے، اور چائنا نے اس کو فیسیلیٹیٹ کیا تھا۔ پاکستان کے قائم مقام سیکرٹری خارجہ رشیا گئے، وہاں پہ یہ مذاکرات ہوئے، چیزیں فائنل ہوئیں، اور آپ کو یاد ہوگا کہ وہ بہت مہنگے پرس رکھنے والی ہماری ہنا ربانی کھر جو ہیں وہ گئیں افغانستان۔ افغانستان وہ کیوں گئی تھی؟ کیونکہ انہوں نے اس ایگریمنٹ پر سائن کیا، اور تینوں ممالک نے اور چائنا نے یہ باور کیا، پکا کیا عہد کہ امریکہ کی تمام پابندیوں دھمکیوں کو جو ہے مسترد کرتے ہوئے رشیا سے پاکستان میں تجارت جو ہے وہ تھرو سی پیک جو ہے وہ ہم اس کو یقینی بنائیں گے۔ اور اس کا مطلب یہ ہے کہ اگر رشیا سے کوئی ایک کنٹینر جو ہے وہ گڈز کا وہ سیدھا آ کے گوادر لگے گا، اور وہاں سے پوری دنیا میں یہی روٹ بنتا ہے سی پیک کا، اور سب سے امپورٹنٹ روٹ یہ ہے، یہ سینٹرل ایشین اسٹیٹس میں جو ہے اس سے اس کو دوام ملے گا۔ تو پاکستان نے رشیا کے ساتھ یہ معاہدہ کر لیا ہوا ہے۔ ایک مرتبہ پھر عمران خان جس کو ریٹریٹ کر رہے تھے کہ دیکھیں ہم نے اپنے مفاد میں، اپنے پاکستان کے مفاد میں جو ہیں وہ چیزیں لے کر چلنی ہیں، تو یہ معاہدہ اب واپس جو ہے وہ کیا کہتے ہیں کہ وہیں سے سکوئر 1 سے شروع ہو رہا ہے، اور یہ بڑی اچھی اور خوشائند بات ہے۔ خواتین و حضرات، اس سے ہوگا کیا کہ اگر یہ معاملات چل پڑتے ہیں، پاکستان کی تجارت رشیا کے ساتھ کھلتی ہے، تو آپ دیکھیے کہ پاکستان آلریڈی معاشی طور پر بہت کمزور ہو چکا ہے، اور عمران خان صاحب بھی یہی چاہ رہے تھے کہ یہ معاملات ہوں تاکہ ہم جو IMF کے چنگل میں پھنسے ہوئے ہیں آہستہ آہستہ اس چنگل سے جو ہے وہ باہر ہو سکیں۔ تو اسی وجہ سے یہ جو معاہدہ ہوا ہے، اور اس وجہ سے جو ہے وہ رشیا اب تیل دینے پر بھی تقریباً آمادہ نظر آتا ہے، اور باقی جگہوں پر بھی فیسیلیٹیٹ کرنا چاہتا ہے۔ اب امریکہ بہادر نے معاملہ کیا کیا؟ امریکہ نے معاملات کیا چلائے کہ اس کے صرف 2 دن کے بعد ہماری ایمبیسی پر اٹیک ہوتا ہے کابل میں، اور اٹیک ہونے کا مطلب یہ ہے کہ ایک ٹریلر دکھایا گیا کہ ہم ابھی موجود ہیں افغانستان میں۔ ایک الارم کیا گیا پاکستان کو کہ جس میں کہ ہمارے پاک فوج کے SSG کے جوان جو ہیں وہ زخمی ہوئے۔ تو لیکن پاکستان کو جو ہے اب فرم کھڑا ہوگا۔ عمران خان صاحب کا وہی بیانیہ آپ دیکھیے خود بخود آ رہا ہے نا کہ حقیقی آزادی کی جو یہ جنگ ہے جس میں کہ پورا پاکستان اب شامل ہو چکا ہے، جو ہمارے ادارے ہیں، مقتدر حلقے ہیں، طاقتور کوریڈورز ہیں، ان کو یہ سمجھنا چاہیے کہ عوام آپ کے ساتھ کھڑی ہے، آپ یہ فیصلے لیں۔ پاکستان نے غالباً یہ جس کانٹریکٹ کی اور ایگریمنٹ کی میں بات کر رہا ہوں، یہ ہمارے دفتر خارجہ میں موجود ہے، ہمارے پاس مصدقہ ذرائع ہیں، اور یہ ایک بڑی خوشائند بات ہے کہ پاکستان اس طرف چل رہا ہے۔ PDM کی حکومت بضد ہے، چونکہ دھوکے کی ان کو حکومت ملی ہوئی ہے، اور وہ ڈر رہے ہیں
کہ ہم الیکشن میں اگر گئے تو عمران خان اس دفعہ کلین سویپ کر دیں گے، لیکن وہ بے شک جو مرضی پلان کرتے رہیں، 2024 کا کرتے رہیں اپریل کا، یا اکتوبر 2023 کا کرتے رہیں، عمران خان صاحب نے ان کو مسلسل وارن کیا ہے۔ اعظم سواتی جو ہیں ان کو آپ دیکھیے کہ 5 روزہ ریمانڈ پر بلوچستان میں رکھا گیا ہے، بہت ظلم و ستم اور بربریت ہو رہی ہے۔ ہماری جنرل عاصم منیر صاحب سے یہ درخواست ہے کہ آپ خدا را اس معاملے میں انٹروین کرتے ہوئے، چونکہ پاکستان پورا دکھی ہے اعظم سواتی کے حوالے سے اور ارشد شریف کے حوالے سے، کل ان کا چیلم بھی تھا، آج بھی ان کی دعا ہے گھر میں، تو ہم ان سے یہ درخواست کریں گے کہ ان دو معاملات پہ خاص طور پہ ایک انٹرونشن کریں، کیونکہ قوم آپ کی طرف اب دیکھ رہی ہے، وہ یہ دیکھ رہے ہیں کہ کیا آپ بھی اسی معاملے کا تسلسل ہیں، یا آپ پاکستان کی عوام کی امنگوں کے مطابق جو ہے وہ آنے والے دنوں میں فیصلے کریں گے۔ ہم دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ پاکستان کو یوں ہی قائم و دائم رکھے اور اس کی طرف اٹھنے والی ہر میلی آنکھ جو ہے وہ ختم ہو جائے۔ خواتین و حضرات اجازت دیجیے گا، اللہ حافظ۔